دی جاتی ہے اور رہا کافروں کا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی موت کا ذکر یوں کیا اب یہ تو تھا ایمان والوں کی کہتے اب دوسرے جو ایمان نہیں لائیں گے کفر کریں گے انکار کریں گے کیا تو فرمایا اس کی روح اس کے جسم میں لوٹا دی جاتی ہے اور اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں اٹھاتے ہیں اور پوچھتے ہیں تمہارا رب کون ہے وہ کہتا ہے ہاں ہاں مجھے نہیں معلوم ہاں ہاں لا ادری ہائے افسوس ہائے خرابی ہائے برائی میں نہیں جانتا مجھے نہیں پتا وہ دونوں اس سے پوچھتے ہیں کہ یہ آدمی کون ہے جو تمہارے طرف بھیجا گیا تھا من ھذا الرجل یہ انسان کون ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سوال ہوں گا وہ کہیں گا ہاں ہاں لا ادری میں نہیں جانتا یہ کون تھا اگر منافق ہوں گا اور اس سے پوچھائیں گا من ربو کا تو وہ کہیں گا لوگ کہتے تھے میرا رب اللہ ہے چونکہ ایمان کا دعویٰ کیا ہوں گا نا لیکن حقیقت میں نہیں لایا تھا ان سے پوچھا جائیں گا منافقوں سے جو دل سے کافر ہوتے ہیں ظاہر ایمان کی بات کرتے ہیں اس کو منافق کہتے ہیں ان سے کہا جائیں گا یہ انسان کون ہے تو وہ کہیں گا لوگ کہتے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور تیسرا سوال کیا جائیں گا کہ ماں دین کا تیرا دین کیا ہے تو وہ کہیں گا ہائے افسوس مجھے نہیں معلوم منافق کہیں گا لوگ کہتے تھے میرا دین اسلام ہے ٹھیک ہے پھر وہ دونوں اس سے پوچھتے ہیں تمہارا دین کیا ہے وہ کہتا ہے مجھے نہیں معلوم اور پکارنے والا آسمان سے پکارتا ہے کہ اس نے جھوٹ کہا اس کے لیے جہنم کا بچھونا بچھا دو اور جہنم کا لباس پہنا دو اور اس کے لیے جہنم کی طرف دروازہ کھول دو تو اس کے جو ہے تپش اور اس کی زہریلی ہوا وہ محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے اور جو ہے اس کی قبر جو ہے سکڑ جاتی ہے اور اس کی پسلیوں میں پسلیاں ایک دوسرے کے اندر مل جاتی ہے یاد رکھیے اور آنکھ کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے آنکھ کا لباس اس کو پہنا دیا جاتا ہے ٹھیک ہے اور اس کی پسلیاں ایک دوسرے کے اندر جو ہے مل جاتی ہے پھر اس پر ایک اندھا گونگا فرشتہ تعینات کر دیا جاتا ہے جو ہاتھ میں لوہے کا گز لیے ہوئے ہوتا ہے اور پھر اس گز کو وہ اٹھاتا ہے اور اٹھا کے اس کے سر پہ دے مارتا ہے میت مردہ اتنے زور سے چلاتا ہے کہ زمین و آسمان کی تمام مخلوقات اس کی چیخ کو سنتی ہے سوائے جن اور انس کو چھوڑ کر سب سنتے اس کی چیخ السلام علیکم آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں جزاک اللہ